बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सबक है मुरक्कब इज़ाफ़ी। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दो इस्मों के दरमियान जो आपस का ताल्लुक़ होता है और जो निस्बत होती है वो इज़ाफ़त होती है। ठीक है, वो इजाफत होती है। तो नाम से देखिए मुरक्कब, मुरक्कब हम जानते हैं कि दो इसम होते हैं, मानादार लफ्ज़ होते हैं। ठीक है, इसम भी हो सकते हैं और एक इसम और एक फ़ेल भी हो सकता है। इस तरीके से तो मुरक्कब का लफ्ज़ समझेंगे कि दो या दो से ज़्यादा अस्मा आपस में मिलकर मुरक्कब बनते हैं। इजाफ़ी इजाफ़त से है, निस्बत से है, यानी दो इसम हैं, उनके आपस में क्या ताल्लुक़ है, उनकी आपस में क्या निस्बत है। तो ऐसा मुरक्कब जो होता है वो मुरक्कब इजाफ़ी कहलाता है। फिर मुरक्कब इजाफ़ी वो मुरक्कब है जो दो इसमों के आपस में मिलने से बनता है। इनमें से पहले इसम की निस्बत दूसरे इसम की तरफ होती है। पहले इसम की निस्बत दूसरे इसम की तरफ होती है। उर्दू से पहचानते हैं, उर्दू में हम कहते हैं अली की किताब, अली की किताब। तो किताब जो है उसकी निस्बत अली की तरफ है, यानी कि किताब मंसूब है अली से, अली की किताब है। तो या फिर मैं कहती हूँ कि उमर का बाप, उमर का बाप, तो बाप की निस्बत उमर की तरफ है कि वो उमर का है। अगर किसी का बाप आपके सामने आ गया तो आपके जहन में उसके बेटे का नाम आएगा, आप उसका नाम नहीं जानते, फ़ौरन से उसके बेटे का नाम आएगा। तो आप क्या कहेंगे कि ये जो बाप है ये आयशा का बाप है, ये जो बाप है ये निमरा का बाप है, ये जो बाप है ये अली का बाप है। यानी उस बाप की निस्बत उसकी औलाद की तरफ हो रही है जिसे हम नहीं जानते हैं। ठीक है, इसी तरह हमारे पास बहुत सारी किताबें हैं जिसमें किताब का नाम नहीं लिखा हुआ। ठीक है, तो उसके ऊपर कुछ लिखाई है जिससे हम पहचानते हैं कि ये किताब जो है ये अली की है, ये अली की लिखाई है। यानी कि हम किताब को निस्बत करते हैं अली की तरफ कि ये किताब अली की है। ठीक है, तो अब देखिए अली जो होगा वो क्या होगा, मुज़ाफ़ इलैह होगा, और जो किताब है जिसकी निस्बत दूसरे की तरफ की जा रही है वो मुज़ाफ़ इलैह होगा। उर्दू में क्या होता है, मुज़ाफ़ इलैह पहले होता है और मुज़ाफ़ बाद में होता है। ठीक है, लेकिन अरबी में क्या होता है वही चीज़ है कि देखें मुरक्कब इज़ाफ़ी मजमुआ है दो चीज़ों का। ठीक है, मुरक्कब इज़ाफ़ी मजमुआ है दो चीज़ों का। पहले वाला जुज़, पहला जो इसम होता है वो मुज़ाफ़ होता है और दूसरा जो इसम होता है मुज़ाफ़ इलैह होता है। ठीक है, मुज़ाफ़ कैसे हमें पता चलेगा, मुज़ाफ़ के शुरू में ना तो अलिफ लाम आता है और ना ही उसके आखिर में तनवीन आती है। मुज़ाफ़ क्या होता है कि उसके शुरू में अलिफ लाम भी नहीं आता और उसके आखिर में तनवीन भी नहीं आती। और मुज़ाफ़ के शुरू में हो गया, मुज़ाफ़ इलैह जो होता है वो हमेशा जर होता है, हमेशा हालत जरी में होता है, हमेशा उसके नीचे ज़ेर आती है। मुज़ाफ़ इलैह कुछ भी हो जाएगा ये हमेशा हालत रफ़ई में रहेगा। ठीक है, मिसाल के तौर पर, मिसाल से समझे ना, बहुत अच्छे से वजाहत होगी, बहुत इंटरेस्टिंग है ये टॉपिक। देखें, किताबुल्लाही, किताबु, किताबु, अलिफ लाम शुरू में नहीं लगेगा, आखिर में तनवीन नहीं आएगी। मुज़ाफ़ की पहचान है, मुज़ाफ़ बनाना हो ना, किताबुल्लाही अल्लाह की किताब, तो किताब पहले आ जाएगा, अल्लाह लफ्ज़ बाद में आ जाएगा। किताब क्या बना, मुज़ाफ़ बना, लफ्ज़ अल्लाह मुज़ाफ़ इलैह, जिसकी तरफ वो किताब की निस्बत है। किताबुल्लाही, लफ्ज़ अल्लाह के नीचे कसरा आई है, उसकी हालत जरी है, और किताब जो है उसकी हालत रफ़ई है। ठीक है, अब देखिए अर्ज़ुल्लाही, अल्लाह की ज़मीन, इस मिसाल में लफ्ज़ अल्लाह और दूसरी मिसाल अजरुल मुहसिनीन। अब देखें अजरुल मुहसिनीन, अब आप कहेंगे कि ये क्या, ये तो नून पे ज़बर आ रहा है। भाई याद करें, दिमाग को पीछे लेकर जाएं, हमने पढ़ा था मुस्लिमूना हालत रफ़ई, मुस्लिमीना हालत नस्बी, मुस्लिमीना हालत जरी, याद आया।
تو یہ وہی اس کی حالت کون سی ہے؟ حالت جری ہے یا نون کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ یہ اعراب بالحرف ہے نا، اعراب بالحرف، حرف بدلا، مسلمون سے مسلمین ہوا ہے۔ اجر اللہ، اجر اللہ کس کا؟ اجر المحسنین، سوری، اجر المحسنین۔ تو اب یہاں پر اجر کس کا ہے؟ احسان کرنے والوں کا، احسان کرنے والوں کا اجر۔ تو اجر مضاف، پہلا جز مضاف ہوتا ہے عربی میں، اور دوسرا جز مضاف الیہ ہوتا ہے۔ مضاف مضاف الیہ مل کر کیا بنتا ہے؟ مرکب اضافی۔ کیا بنتا ہے؟ مرکب اضافی، ٹھیک ہے؟ اردو میں ترجمہ کرتے ہوئے مضاف الیہ پہلے اور مضاف بعد میں آئے گا نا ترجمے میں کیا ہوتا ہے؟ عموماً کا کی کے منسوب کرنے کے لیے یہی نا، علی کا قلم، علی کا باپ، علی کی ماں، علی کی بہن، کا کی کے درمیان میں آ رہا ہے، دو اسم کے درمیان کا کی کے کا ترجمہ آ رہا ہے، تو مضاف مضاف الیہ میں یہی ترجمہ ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ مکمل جملہ نہیں ہے۔ علی کی کتاب، بھئی کیا کریں اس کتاب کا، بات مکمل نہیں ہے۔ تو ہم نے یہی پڑھا تھا نا، مرکب غیر مفید، ٹھیک ہے؟ ایک مرکب ناقص تھا، مرکب ناقص کو ہی مرکب غیر مفید بھی کہتے ہیں، اسی کی ہم یہ تیسری قسم پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو امید ہے اب آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اردو میں کیا ہوتا ہے کہ مضاف الیہ پہلے اور مضاف بعد میں آتا ہے۔ اس کا قاعدہ کیا ہے؟ یہ سارے قاعدے ہی ہم پڑھ رہے ہیں۔ 5ویں نمبر پہ کیا ہے کہ اگر تثنیہ یا جمع سالم مذکر مضاف بن رہے ہوں، تثنیہ یا جمع سالم مذکر مضاف بن رہے ہوں، تو دونوں کے آخر سے نون جو ہوتا ہے، واو نون آخر میں آتا ہے نا، مسلمون، جمع سالم مذکر ہے، تثنیہ ہو تو مسلمانی، آخر میں نون آ رہا ہے، تو وہی بتا رہے ہیں کہ جب یہ مضاف بنتے ہیں تو ان کے آخر سے نون گر جاتا ہے، یعنی مسلموں ہو جائے گا اور مسلمہ ہو جائے گا تثنیہ میں، ٹھیک ہے؟ جیسے انا رسولا، یا پھر ملقو ربہم، ٹھیک ہے؟ اس کی آگے مزید بھی مثالیں کریں گے نا تو یہ واضح ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اس کے بعد دیکھیے، بعض اسماء بیک وقت مضاف بھی ہوتے ہیں، مضاف الیہ بھی ہوتے ہیں۔ ایسے اسماء پر مضاف اور مضاف الیہ دونوں کے قواعد لگتے ہیں۔ مثال کے طور پر مالکی یوم الدین، مالکی یوم الدین۔ اس کے اردو ترجمے سے سمجھیں، اردو ترجمے سے مالکی یوم الدین، آخرت کے دن کا مالک ہے، آخرت کے دن، ایک کا مالک، کے کا 2 مرتبہ آیا، اس کا مطلب کہ اس میں مضاف مضاف الیہ ایک سے زیادہ مرتبہ آئے ہیں، ٹھیک ہے؟ دیکھیں، مالکی یوم الدین۔ اب آپ کہیں گے کہ مالک کے نیچے زیر کیوں آ رہی ہے؟ اس کے پیچھے کوئی ایسا عامل ہو سکتا ہے، کوئی ایسا عمل کرنے والا ہو سکتا ہے جو اسے کسرہ دے رہا ہو، تو انشاءاللہ جب ہم آگے جائیں گے تو یہ آپ کو واضح ہو جائے گا۔ ابھی آپ اس کے اعراب یعنی اس کا مالک کے جو اعراب ہیں یہ پیچھے کسی وجہ سے تبدیل ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ابھی اتنی تفصیل میں مت چاہیے، وہ ترکیب کے لحاظ سے ہے، ابھی ہم اس کو ٹچ نہیں کریں گے، بس یہ سمجھیے اردو ترجمے سے، ٹھیک ہے؟ اردو ترجمے سے یوں سمجھیں گے، مالک ہے قیامت کے دن کا، مالک ہے یوم جزا کا، مالکی یوم الدین، مالک ہے روز جزا کا، روز جزا کا مالک ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے، قیامت کے دن، مضاف مضاف الیہ، کا مالک، اب وہ مل کر مضاف پھر اگلے کے لیے کا مالک، ایسے بن جائے گا۔ تو ابھی پریشان مت ہوئیے، بتانے کا مقصد کہ بعض اسم ایسے ہوتے ہیں جو ایک وقت میں مضاف بھی ہوتے ہیں، مضاف الیہ بھی ہوتے ہیں، پھر ہم ان پر دونوں کے قاعدے لگائیں گے، مضاف کے بھی مضاف الیہ کے بھی، ٹھیک ہے؟ مثالوں سے پہچانتے ہیں، نصر اللہ، نصر مضاف آخر میں پیش نے بتایا، اللہ اللہ تعالیٰ کے نام کے نیچے زیر، تو ہمیں یہ بتایا زیر نے کہ یہ کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے۔
پھر اس کے بعد اصحاب الفیلی، اصحاب الفیلی، تو اب اصحابو نے بتایا کہ یہ حالت رفعی کیا ہے، مضاف ہے، اور حالت جری مضاف الیہ ہے، اس کے نیچے زیر آتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مشق ہے، اردو میں ترجمہ کریں اور عربی میں ترجمہ کریں، یہ انشاءاللہ آپ نے کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ کوئی سے 5 جملے، اس کو اعراب کو دیکھیں، اعراب کو پہچانیں کہ مضاف ضمہ اور مضاف الیہ کسرہ، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ اس کو کرنے کی کوشش کیجیے گا، جو نہ آئے گا انشاءاللہ پوچھ لیجیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔